أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. قل یا عباد الذین، قل اے پیغمبر آپ فرما دیجئے، یا عبادی، یہاں یا حذف ہوئی ہے بھائی، دال کا کسرہ اس پر دلالت کر رہا ہے. قل اے پیغمبر آپ فرما دیجئے، یا عباد الذین آمنو، اے میرے وہ بندو جو ایمان لائے ہو، اتقوا ربکم، تم ڈرو اپنے پروردگار سے، للذین احسنوا، وہ لوگ جنہوں نے نیکی کی، احسانہ کے معنی نیکی کرنے کے، للذین احسنوا فی ہذہ الدنیا، وہ لوگ جنہوں نے نیکی کی اس دنیا کے اندر، ان کے لیے حسناتن، اچھائی ہے، بھلائی ہے. للذین احسنوا فی ہذہ الدنیا حسنہ، ان لوگوں کے لیے جنہوں نے اچھائی کی، نیکی کی اس دنیا کے اندر، ان کے لیے بھلائی ہے. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ کہ ان لوگوں کے لیے جنہوں نے اس دنیا میں نیکی کی، ان لوگوں کے لیے بھلائی ہے بھائی آخرت میں. تو فی ہذہ دنیا کو احسنو سے جوڑا گیا بھائی، احسنو فی ہذہ دنیا، جنہوں نے اس دنیا میں بھلائی کی. بعضوں نے فی ہذہ دنیا کو حسنہ سے جوڑا، للذین احسنوا، وہ لوگ جنہوں نے نیکی کی، ان کے لیے فی ہذہ الدنیا حسنت، اس دنیا میں بھلائی ہے، اس دنیا میں بھی، یعنی انہیں اس کا بدلہ دیا جاتا ہے، آخرت میں تو دیا ہی جائے گا. وارض اللہ واسع، اور اللہ کی زمین وسیع ہے. یہ اس وقت ہم سورہ زمر پڑھ رہے ہیں، اور یہ مکی سورت ہے، یعنی مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی، اور یہ وقت مسلمانوں کے لیے بڑی تکلیف اور سختی کا تھا. ہر طرف سے ان پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے تھے. تو اللہ فرما رہے ہیں وَأَرْضُ اللَّهِ وَاسِعَةٌ، اللہ کی زمین وسیع ہے. یعنی اے مسلمانوں، اگر یہاں تمہیں تنگ کیا جاتا ہے، تکلیف دی جاتی ہے، اور دین پر عمل نہیں کرنے دیا جاتا، تو اللہ کی زمین بڑی وسیع ہے، یہاں سے کسی اور طرف جا سکتے ہو جہاں تم آسانی سے دین پر عمل کر سکو. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ وَأَرْضُ اللَّهِ وَاسِعَةٌ، اور اللہ کی زمین وسیع ہے. انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب. انما یوفی الصابرون، وفی یوفی کا معنی بدلہ دینا. انما یوفی الصابرون، بدلہ دیا جائے گا صبر کرنے والوں کو، اجرہم، ان کا اجر، یعنی ان صبر کرنے والوں کو ان کا اجر دیا جائے گا، بغیر حساب، بغیر حساب کے. یعنی صبر کرنے والوں کو ان کا اجر، بے حساب اجر ان کو دیا جائے گا بھائی، صبر کرنے والوں کو بے حساب اجر دیا جائے گا بھائی. اور انما آیا بھائی، انما، انما حصر پیدا کرتا ہے، اور تو یہاں جزء اخیر میں حصر آئے گا، بغیر حساب کے اندر بھائی،
انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، صبر کرنے والوں کو ان کا اجر بے حساب ہی دیا جائے گا. بھائی صبر کرنے والوں کو ان کا اجر بے حساب ہی دیا جائے گا. بھائی اللہ فرما رہے ہیں وَأَرْضُ اللَّهِ وَاسِعَةٌ، اللہ کی زمین وسیع ہے، اگر یہاں دین پر تمہیں صحیح طرح عمل نہیں کرنے دیا جاتا تو اللہ کی زمین وسیع ہے، کسی اور طرف چلے جاؤ جہاں پر آسانی سے دین پر عمل کر سکو، اور چونکہ یہاں سے جاؤ گے تو اپنا وطن چھوڑنا پڑے گا، اپنے عزیز رشتہ دار سب کچھ اپنا مال یہاں چھوڑ کر جانا پڑے گا، تو اس پر تکلیف آئے گی، تو اس تکلیف پر صبر کرنا، صبر کرنے والوں کو تو اللہ بے حساب اجر دے گا. بھائی انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، صبر کرنے والوں کو ان کا اجر بے حساب ہی دیا جائے گا. قل انی امرت ان اعبد اللہ مخلصا لہ الدین، قل اے پیغمبر آپ فرما دیجئے انی امرتو، بے شک مجھے حکم دیا گیا ہے، ان اعبد اللہ کہ میں اللہ کی عبادت کروں، مخلصا لہ الدین خالص کرتے ہوئے اسی کے لیے دین کو. قل انی امرتو ان اعبد اللہ مخلصا لہ الدین، اے پیغمبر آپ فرما دیجئے بے شک مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں اللہ کی عبادت کروں، خالص کرتے ہوئے اسی کے لیے عبادت کو. دین کا کیا معنی؟ عبادت. بھائی اسی کے لیے عبادت کو خالص کرتے ہوئے میں اللہ کی عبادت کروں، یہ مجھے حکم دیا گیا ہے. وَأُمِرْتُ لِأَنْ أَكُونَ أَوَّلَ الْمُسْلِمِينَ، اور مجھے حکم دیا گیا ہے یہ کہ میں ہو جاؤں پہلا فرما بردار، یہ کہ میں ہو جاؤں اول المسلمین، فرما برداروں میں سے پہلا، یعنی پہلا فرما بردار ہو جاؤں. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ بھائی پہلے فرما بردار، بھائی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی آتی تو سب سے پہلے آپ ہی اس پر عمل کرنے والے ہوتے، یا یوں کہیں اس امت کے اندر سب سے پہلے فرما برداری کرنے والے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہیں. بھائی تو یہ تو اس عالم شہادت کے اندر ہے، بھائی عالم شہادت کے اندر اس امت کے اندر سب سے پہلے فرما بردار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اور عالم غیب میں اولین و آخرین میں سے سب سے پہلے فرما برداری کرنے والے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. بھائی وَأُمِرْتُ لِأَنْ أَكُونَ أَوَّلَ الْمُسْلِمِينَ، اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں پہلا فرما بردار ہو جاؤں، یہ یوں ترجمہ کر لیں جیسا لفظی ہے، اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں فرما میں ان میں سے پہلا ہو جاؤں جو فرما برداری کرنے والے ہیں. وَأُمِرْتُ لِأَنْ أَكُونَ أَوَّلَ الْمُسْلِمِينَ، اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں پہلا فرما بردار ہو جاؤں، یہ معنی کا ترجمہ کر لیں. وَأُمِرْتُ لِأَنْ أَكُونَ أَوَّلَ الْمُسْلِمِينَ، اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں فرما برداروں میں سے پہلا ہو جاؤں. قُلْ إِنِّي أَخَافُ إِنْ عَصَيْتُ رَبِّي عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ، قُلْ اے پیغمبر آپ فرما دیجئے انی اخاف، بے شک میں ڈرتا ہوں، ان عصیت ربی، اگر میں نافرمانی کروں اپنے پروردگار کی تو میں ڈرتا ہوں کس سے؟ عذاب یوم عظیم، بڑے دن کے عذاب سے. میں ڈرتا ہوں بڑے دن کے عذاب سے. قل انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم، اے پیغمبر آپ فرما دیجئے کہ بے شک میں اگر اپنے پروردگار کی نافرمانی کروں تو میں ڈرتا ہوں عظیم دن کے عذاب سے. قل اللہ اعبد مخلصا لہ دینی، اے پیغمبر آپ فرما دیجئے اللہ اعبد،
لفظ اللہ منصوب ہے، یہ مفعول واقع ہو رہا ہے اعبدو کے لیے، اور مفعول مؤخر ہو اعبد اللہ تو معنی ہوگا میں اللہ کی عبادت کرتا ہوں، اور مفعول کو مقدم کر دیا گیا تو تقدیم ما حق ہو تاخیر یفید الحصر والقصر والتخصیص، حصر قصر تخصیص کا ایک ہی معنی ہے بھائی، جو بھی آپ استعمال کر لیں، تو لہذا اب حصر آ گیا، اب کیا معنی کریں گے؟ میں اللہ ہی کی عبادت کرتا ہوں. قل اللہ اعبد، اے پیغمبر آپ فرما دیجئے میں اللہ ہی کی عبادت کرتا ہوں، مخلص لہ دینی، خالص کرتے ہوئے اس کے لیے اپنی عبادت کو. فاعبدوا ما شئتم من دونه، پس تم عبادت کرو ما شئتم جو جس کی تم چاہو، من دونه اس اللہ کو چھوڑ کر. بھئی یہ بطور ڈانٹ کے بطور دھمکی کے فرمایا جا رہا ہے، بھئی یہ معنی نہیں کہ ان کو اجازت ہے اب جس کی چاہیں عبادت کریں، بلکہ یہ بطور دھمکی کے ہے کہ اے پیغمبر آپ فرما دیجئے میں تو اللہ ہی کی عبادت کرتا ہوں، اس کے لیے دین کو خالص کرتے ہوئے، عبادت کو اس کے لیے خالص کرتے ہوئے. فاعبدوا ما شئتم من دونہ، پس تم عبادت کرو اللہ جس کی تم چاہتے ہو اللہ کو چھوڑ کر، اللہ کو چھوڑ کر تم جس کی عبادت کرنا چاہتے ہو اس کی عبادت کرو، آخرت میں تمہیں خود معلوم ہو جائے گا جس راستے پر تم جمے ہوئے ہو اور اسے چھوڑنا ہی نہیں چاہتے، اس کا انجام تمہاری آنکھوں کے سامنے آ جائے گا. قل ان الخاسرین الذین خسروا انفسهم، خسیرہ یخسرو کے معنی ہوتے ہیں تجارت میں نقصان اٹھانا، تجارت میں نقصان اٹھانا. خاسر تجارت میں نقصان اٹھانے والا، یا یوں کہیں گھاٹے کا سودا کرنے والا. خاسر کسے کہیں گے؟ گھاٹے کا سودا کرنے والا. آگے آ رہا ہے خسیرو انفسہم، جب خسیرہ کا مفعول ذکر ہو، خسیر الشیئ، خسیر زید شیئا، تو معنی ہوتا ہے اس چیز کا ہاتھ سے نکل جانا، اس چیز کو کھو دینا، اس کو ہار بیٹھنا. خسیر زید المال، زید مال کو، مال زید کے ہاتھ سے نکل گیا بھائی، مال زید کے ہاتھ سے، یعنی زید نے مال کو کھو دیا، زید مال کو ہار بیٹھا. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ اب دیکھیے ترجمہ بھائی. قل ان الخاسرین الذین، بھائی دیکھیے الخاسرین یہ انا کا اسم ہے، اور الذین خسروا یہ آگے اس کی خبر ہے بھائی، اور مبتدا اسم یعنی انا کا یہ بھی معرفہ، اور آگے خبر بھی معرفہ، اور مبتدا کے ساتھ خبر بھی معرفہ ہو تو وہ کس چیز کا فائدہ دیتے ہیں؟ حصر کا فائدہ دیتے ہیں، تخصیص کا. قل اے پیغمبر آپ فرما دیجئے ان الخاسرین، کہ بے شک گھاٹے کا سودا کرنے والے تو الذین وہی لوگ ہیں. دیکھو یہ حصر والا معنی آ گیا کہ بے شک گھاٹے کا سودا کرنے والے تو وہی لوگ ہیں. الذین خسروا انفسهم واہلیہم یوم القیامہ، جو اپنی جانوں کو اور اپنے گھر والوں کو ہار بیٹھیں گے یوم القیامت، قیامت والے دن. ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ اسی لیے میں نے خسیرہ کا بتلایا، خسیرہ کا معنی ہے تجارت میں نقصان اٹھانا، گھاٹے کا سودا کرنا، اور آگے اس کے ساتھ مفعول ہو تو اس کا کیا معنی ہوتا ہے؟ کہ وہ چیز اس شخص کے ہاتھ سے نکل جائے بھائی.
قل اے پیغمبر آپ فرما دیجئے ان الخاسرین الذین کہ بے شک گھاٹے کا سودا کرنے والے تو وہی لوگ ہیں الذین خسروا انفسهم واہلیہم یوم القیامہ جو ہار بیٹھیں گے اپنی جانوں کو اور اپنے گھر والوں کو قیامت کے دن اپنی جانوں کو بھی ہار بیٹھیں گے بھائی جہنم میں ان کو ڈال دیا جائے گا اور اپنے گھر والوں کو بھی ہار بیٹھیں گے یعنی وہ اگر ایمان لاتے تو ان کے لیے جنت میں حوریں ہوتی وہ ان کے گھر والے تو ان کو بھی اپنے اس شرک کی وجہ سے وہ ان کو قیامت کے دن کھو بیٹھیں گے بھائی معنی سمجھ میں آ گیا بھائی یا اس لیے کہ بھائی قیامت کے دن جہنم میں ڈالا جائے گا تو اگر جنت میں جاتے تو ان کے بیویاں ان کے پاس ہی رہتی ہیں وہ بھی ایمان والی اگر ہوتی ہیں لیکن اب جب جہنم میں ڈالا جائے گا تو ان کو کھو بیٹھیں گے بھائی الا ذالک هو الخسران المبین الا حرف تنبیہ ہے یاد رکھو ذالک هو الخسران المبین یہی واضح گھاٹا ہے یہی واضح نقصان ہے الا ذالک هو الخسران المبین یاد رکھو یہی کھلا نقصان ہے یہی کھلا نقصان ہے لہم من فوقہم ظلل من النار ومن تحتہم ظلل ظلل یہ لفظ پہلے بھی گزر چکا ہے کہ ظلل جمع ہے ظلتن کی بئی اور ظلتن سائبان کو کہتے ہیں وہ چیز جو سایہ کرنے والی ہو جس شکل میں بھی ہو چاہے بڑے پہاڑ کی صورت میں ہے اور چاہے بادل وغیرہ کی صورت میں ہے یہ سب چیزیں اس میں آ جائیں گی بھائی سایہ کرنے والی تو اللہ فرما رہے ہیں لہم من فوقہم ظلل ان کے لیے ان کے اوپر کس سے بھی سائبان ہوں گے من النار آگ کے ومن تحتہم ظلل اور ان کے نیچے بھی سائبان ہوں گے بھائی یعنی وہ آگ کے بڑے بڑے شعلے جو پہاڑوں کی صورت میں ہوں گے وہ انہوں نے ان کو گھیرا ہوگا اوپر کی طرف سے بھی اور نیچے کی طرف سے بھی لہم من فوقہم ظلل من النار ان کے لیے ان کے اوپر سے بھی آگ کے سائبان ہوں گے ومن تحتہم ظلل اور ان کے نیچے سے بھی سائبان ہوں گے ذالک یخوف اللہ بہ عبادہ ذالک یہی وہ چیز ہے یخوف اللہ بہ کہ ڈراتے ہیں اللہ بہ اس کے ذریعے عبادہ اپنے بندوں کو یہی وہ چیز ہے جس کے ذریعے اللہ ڈراتے ہیں اپنے بندوں کو ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی ذالک یخوف اللہ بہ عبادہ یہی وہ چیز ہے جس کے ذریعے بہ جس کے ذریعے ذالک یخوف اللہ بہ یہی وہ چیز ہے کہ ڈراتے ہیں اللہ جس کے ذریعے عبادہ اپنے بندوں کو یا عبادی فتقون یا عبادی دیکھو یہاں یا حذف ہوئی ہے دال کا کسرہ دلالت کر رہا ہے فتقونی یہاں پر بھی یا حذف ہوئی ہے بھائی یا عبادی فتقون اے میرے بندو پس تم مجھ سے ڈرو یا عبادی فتقون اے میرے بندو پس تم مجھ سے ڈرو والذین اجتنبوا الطاغوت اور وہ لوگ جنہوں نے اجتناب کیا طاغوت سے طاغوت شیطان کو بھی کہتے ہیں اسی طرح ہر باطل چیز اسے بھی طاغوت کہا جاتا ہے بھائی طاغوت شیطان کو بھی کہتے ہیں اور ہر باطل چیز کو بھی طاغوت کہا جاتا ہے چاہے وہ باطل معبود ہو یا کوئی اور باطل چیز والذین اجتنبوا الطاغوت اور وہ لوگ جنہوں نے اجتناب کیا طاغوت سے یعنی جو طاغوت سے بچتے رہے
ان یعبدوها یہ کہ اس کی عبادت کریں، وانابوا الی اللہ اور رجوع کیا انہوں نے اللہ کی طرف، لہم البشرا انہی کے لیے خوشخبری ہے، ان کے لیے خوشخبری ہے، والذین اجتنبوا الطاغوت ان یعبدوها اور وہ لوگ جنہوں نے اجتناب کیا طاغوت سے، یا یوں کہیں شیطان سے کہہ لیں یا باطل معبود کہہ لیں، اور وہ لوگ جنہوں نے اجتناب کیا شیطان سے، ان یعبدوها یہ کہ اس کی عبادت کریں، وانابوا الی اللہ اور رجوع کیا اللہ کی طرف، لہم البشرا ان کے لیے خوشخبری ہے، فبشر عبادی اے فبشر عبادی، دال کا کسرہ بتلا رہا ہے یہاں یا حذف ہوئی ہے، فبشر عبادی پس اے پیغمبر آپ خوشخبری دے دیجئے عبادی میرے بندوں کو. بھئی والذین اجتنبوا الطاغوت اور وہ لوگ جنہوں نے اجتناب کیا شیطان سے، اگر طاغوت کا معنی شیطان کے کر لیں، اور وہ لوگ جنہوں نے اجتناب کیا شیطان سے، ان یعبدوها کہ اس کی عبادت کریں، یعنی اس کی عبادت سے جو بچے جنہوں نے اس کی عبادت نہیں کی. بھائی شیطان کی تو عبادت نہیں کرتے لوگ، تو کس کی کرتے ہیں؟ یا بتوں وغیرہ کی کرتے ہیں، اور بھائی وہ شیطان کے کہنے پر چونکہ کرتے ہیں تو گویا ان کی عبادت کس کی عبادت ہے؟ شیطان ہی کی عبادت ہے. الذین یستمعون القول فیتبعون احسنہ وہ لوگ یستمعون القول، سمع کے معنی سننے کے، یستمع حروف بڑھ گئے تو معنی بھی بڑھ گیا، یستمعون توجہ سے سنتے ہیں، القول بات کو، الذین یستمعون القول وہ لوگ جو توجہ سے سنتے ہیں بات کو، فیتبعون احسنہ پس پیروی کرتے ہیں، احسنہ اس میں سے جو بہتر ہے، اس میں سے جو بہترین ہوتی ہے اس کی پیروی کرتے ہیں، وہ لوگ الذین یستمعون القول فیتبعون احسنہ وہ لوگ جو بات کو غور سے سنتے ہیں، فیتبعون احسنہ پھر اس میں سے بہتر کی پیروی کرتے ہیں، یعنی مومنین جو ہیں وہ سنتے تو ہر بات ہیں اور پیروی کس کی کرتے ہیں، کس پر چلتے ہیں؟ جو ان میں سے بہترین ہوتی ہے. الذین یستمعون القول فیتبعون احسنہ وہ لوگ جو غور سے سنتے ہیں بات کو، فیتبعون احسنہ پھر پیروی کرتے ہیں ان میں سے بہترین کی، اولئک الذین ہداہم اللہ یہی وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے ہدایت دی ہے، واولئک هم اولو الالباب اور یہی وہ لوگ ہیں جو عقل والے ہیں. الذین یستمعون القول فیتبعون احسنہ وہ لوگ جو غور سے سنتے ہیں بات کو، فیتبعون احسنہ پھر اس میں سے بہترین کی پیروی کرتے ہیں، یعنی بہترین بات کی پھر پیروی کرتے ہیں، اولئک الذین ہداہم اللہ یہی وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے ہدایت دی ہے، واولئک هم اولو الالباب اور یہی لوگ عقل والے ہیں. افمن حق علیہ کلمۃ العذاب کیا پس وہ شخص جس پر حق ہو گیا عذاب کا کلمہ، جس پر ثابت ہو گئی عذاب کی بات، افمن حق علیہ کلمۃ العذاب کیا پس وہ شخص جس پر ثابت ہو گئی عذاب کی بات، افا انت تنقذ من فی النار کیا پس آپ چھڑائیں گے اس کو آگ سے، اس شخص کو جو آگ میں ہے، کیا آپ چھڑا سکتے ہیں اس شخص کو جو آگ میں ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مشرکین مکہ کے حال پر دل میں بہت کڑھتے تھے اور آپ کو تکلیف ہوتی تھی کہ یہ ایمان نہیں لاتے، تو اللہ تعالی بطور تسلی کے فرما رہے ہیں کہ ان مشرکین مکہ میں سے بہت سے ایسے لوگ ہیں جن پر ہماری عذاب کی بات ثابت ہو چکی ہے،
جو اللہ نے ذکر فرمایا تھا، لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ، ان پر ہماری مشرکین مکہ میں سے بہت سے ایسے لوگ ہیں جن پر ہماری یہ عذاب کی بات ثابت ہو چکی ہے، ہمارے علم ازلی کے مطابق یہ کبھی ایمان نہیں لائیں گے، یہ جہنمی ہیں۔ تو کیا جو شخص جہنم میں ہے آپ اس کو چھڑا سکتے ہیں؟ آپ کیوں غم کھاتے ہیں بھائی، یہ ہیں ہی جہنمی، اور جو جہنمی ہے آپ کیا آپ اس کو چھڑا سکتے ہیں؟ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ افمن حق علیہ کلمۃ العذاب، کیا پس وہ شخص کے جس پر ثابت ہو چکی ہے عذاب کی بات، افا انت تنقذ، انقض ینقذ کے معنی چھڑانے کے ہیں، افا انت تنقذ من فی النار، کیا پس آپ چھڑا سکتے ہیں من اس شخص کو، فی النار جو آگ میں ہو، لیکن الذین اتقوا ربہم، لیکن وہ لوگ جو ڈرتے ہیں اپنے پروردگار سے، جو لیکن الذین اتقوا ربہم، لیکن وہ لوگ جو ڈرے اپنے پروردگار سے، لہم غرف، ان کے لیے بالا خانے ہیں، غرف جمع ہے غرفت کی، بالا خانے کو کہتے ہیں بھائی، بالائی منزل بھائی، اوپر والی منزل، لیکن الذین اتقوا ربہم، لیکن وہ لوگ جو ڈرے اپنے پروردگار سے، لہم غرف، ان کے لیے ایسے بالا خانے ہیں، من فوقها غرف، ان کے اوپر اور بالا خانے ہیں، غرف نکرہ آیا، من فوقها غرف، من فوقها یہ خبر مقدم ہے، غرف مبتدا مؤخر ہے، تو یہ مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ ہوا، اور جملہ نکرہ کے حکم میں ہوتا ہے، لہذا یہ اس پہلے غرف کے لیے صفت بنے گا، اور موصوف صفت سے پہلے کیا لفظ لاتے ہیں، ایسا یا ایسی کا لفظ، تو یہ معنی ہے لہم غرف من فوقها غرف، ان کے لیے ایسے بالا خانے ہیں جن کے اوپر اور بالا خانے ہیں، مبنیتن، بنا یبنی کے معنی عربی میں ہیں تعمیر کرنے کے بھائی، بنانے کے، سمجھ میں آیا بھائی، تعمیر کرنے کے، اور اردو میں یہ جو تعمیر کرتے ہیں ہے لفظ، عربی میں عمر یعمر تعمیر کے معنی آباد کرنے کے ہوتے ہیں بھائی، تو عربی میں، اردو میں ہم تعمیر کہتے ہیں، لیکن یہی تعمیر کا لفظ عربی میں ہو تو اس کا کیا معنی ہوتا ہے، آباد کرنا، اور اردو میں جسے ہم تعمیر کہتے ہیں اس کے لیے عربی میں کیا لفظ ہے، بنا یبنی، تعمیر کرنا، مبنیتن بئی، اس میں مفعول آیا بئی، مبنیتن، تعمیر کیے ہوئے، تعمیر کیے ہوئے یعنی بنائے گئے بئی، بنائے گئے یعنی بھائی تیار شدہ بھائی، کیا معنی ہے، تیار شدہ، لہم غرف من فوقها غرف مبنیت، ان کے لیے ایسے بالا خانے ہیں جن کے اوپر اور بالا خانے ہیں، تیار شدہ، یعنی یہ نہیں کہ اس وقت یہ بنائے جائیں گے، ان کے لیے اللہ فرما رہے ہیں یہ ابھی سے ان کے لیے تیار ہیں، معنی سمجھ میں آ گیا بھائی، تجری من تحتها الانہار، بہتی ہوں گی ان کے نیچے سے نہریں، ان کے لیے بالا خانوں پر بالا خانے ہیں بھائی، یعنی اونچے اونچے کئی کئی منزلہ بالا خانے ہیں، اور ان کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی، نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی بھائی، اللہ وہ چیزیں بیان فرما رہے ہیں جو انسان کو پسند ہیں، کہ بھئی دیکھو میں نے ایسے ایسے انعامات تمہارے لیے تیار کر رکھے ہیں، تم میرے راستے پر آ جاؤ اور توحید پر آؤ، عبادت صرف میرا حق ہے، کسی اور کی عبادت جائز نہیں بھئی، بھئی اونچی جگہ ہو، انسان اس پر بیٹھا ہو اطمینان سے، اور نیچے نہریں بہ رہی ہوں، ٹھنڈا پانی بہ رہا ہو، ہر طرف تا حد نگاہ حسین و جمیل بئی سبزہ پھیلا ہوا ہو، تو یہ منظر نگاہوں کو کتنے
کتنی فرحت اور سکون بخشتا ہے، کتنی لذت محسوس ہوتی ہے۔ یہ تو دنیا کے اندر یہ لذت ہے، جنت جس کے حسن و جمال کی کوئی اندازہ ہی نہیں لگایا جا سکتا، وہاں کیا حال ہوگا، کتنی لذت ہوگی وہاں پر بھائی۔ اونچے اونچے کئی منزلہ بالا خانے ہیں اور نیچے جنت کی نہریں بہ رہی ہوں اور ہر طرف وہ جنت کا سبزہ ہو بھائی، جنت کا سبزہ۔ لیکن الذین اتقوا ربهم، لیکن وہ لوگ جو ڈرے اپنے پروردگار سے، لہم غرف من فوقها غرف مبنیت، ان کے لیے ایسے بالا خانے ہوں گے، ایسے تیار شدہ بالا خانے ہوں گے جن کے اوپر اور بالا خانے ہیں، تجری من تحتها الانہار، بہتی ہوں گی ان کے نیچے سے نہریں، وعد اللہ۔ بھئی یہ پہلے بھی اس طرح کی آیت گزر چکی، وعد اللہ کس معنی میں ہے؟ اے وعد اللہ وعدا، وعد اللہ یہ مفعول مطلق ہے بھائی، وعد تو یہ اضافت فاعل کی طرف کر دی گئی بھائی، تو اصل میں کیا تھا؟ وعد اللہ وعدا، یہ اللہ کا وعدہ ہے، اللہ نے وعدہ فرما لیا ہے، وعد اللہ یہ اللہ کا وعدہ ہے، یا یوں کہیں اللہ نے وعدہ فرما لیا ہے، لا يخلف اللہ المیعاد، لا يخلف اللہ، اللہ خلاف نہیں کرتے، المیعاد وعدے کے، اللہ وعدے کے خلاف نہیں فرماتے، جو ایک مرتبہ اللہ وعدہ فرما دیتے ہیں اسی کے مطابق کرتے ہیں، لا يخلف اللہ المیعاد، اللہ وعدے کے خلاف نہیں کرتے، میعاد بھائی وعدہ بھائی۔ الم تر ان اللہ انزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الارض، الم تر، کیا تو نے دیکھا نہیں، ان اللہ انزل من السماء ماء، کہ اللہ نے نازل کیا آسمان سے پانی، فسلكه، سلکا یسلکو کے معنی چلانے کے، فسلکہ پھر اس کو چلایا، ینابیع جمع ہے ینبوع کی، ینبوع چشمے کو کہتے ہیں بھائی، پس چلایا اس کو، ینابیع فی الارض، زمین میں چشمے بھائی، زمین میں چشموں میں اس کو چلا دیا، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ بارش ہی کا پانی جو چشموں کی صورت میں پھر زمین سے مختلف مقامات سے نکلتا ہے، معلوم ہوا چشموں کا یہ جاری ہونے کا ایک سبب یہ بارش کا پانی ہے بھائی، ہو سکتا ہے اور بھی اسباب ہوں، اور کی نفی نہیں ہے یہاں پر، صرف اتنا بتایا گیا کہ اس پانی کو اللہ چشموں کی صورت میں زمین میں جاری فرما دیتے ہیں، چنانچہ یہ تجربہ بھی ہے، جس علاقے میں چشمے ہوتے ہیں ان کا اپنا تجربہ ہے کہ جب بارشیں کم ہو جائیں تو چشموں کا پانی کم ہو جاتا ہے بھائی۔ الم تر ان اللہ انزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الارض، کیا تو نے دیکھا نہیں کہ اللہ نے نازل کیا آسمان سے پانی، پس چلا دیا اس کو زمین میں چشمے، چلا دیا اس کو زمین میں چشموں میں، ثم يخرج به زرعا، پھر نکالتا ہے اللہ اس کے ذریعے، اس پانی کے ذریعے، زرعا کھیتی کو، فصل کو، مختلفا الوانہ، الوانہ یہ فاعل ہے مختلفا کے لیے، مختلفا اس میں فاعل ہے، اور آپ جانتے ہیں اس میں فاعل بھی فعل کی طرح عمل کرتا ہے، صفت کے صیغے بھی فعل کی طرح عمل کرتے ہیں، جیسے فعل اپنے فاعل کو رفع دیتا ہے، اپنے مفعول کو نصب دیتا ہے وغیرہ، یہ صفت کے صیغے بھی اسی طرح عمل کرتے ہیں، اور جس طرح فعل کا فاعل اس کے اندر کبھی ضمیر ہوتی ہے، کبھی اس میں ظاہر، ضربہ کہا تو اس کے اندر ہوا ضمیر ہے، اور ضربہ زیدن کہا تو اب فاعل اس میں ظاہر ہے، اب ضربہ کے اندر ضمیر نہیں ہے، اسی طرح مختلفاً یہ اس میں فاعل ہے اور اس کے لیے فاعل چاہیے، اگر الوانہ نہ ہوتا تو اسی کے اندر ہوا ضمیر فاعل ہوتی، لیکن اب آگے الوانہ اس کا فاعل اس میں ظاہر آ گیا تو اب اس کے اندر ضمیر نہیں ہوگی بھائی۔
ثم یخرج به زرعا، پھر نکالتے ہیں اس کے لیے اس کے ذریعے اللہ ایسی فصل مختلفا الوانہ، کہ مختلف ہوتے ہیں اس کے رنگ، بھائی مختلف ہوتے ہیں اس کے رنگ، یعنی ایسی کھیتی نکالتے ہیں مختلفا الوانہ کے بدلتے ہیں اس کے رنگ، اس کے رنگ بدلتے ہیں بھائی، ابتدا میں کھیتی کا اور رنگ ہوتا ہے، پھر پکنے کے قریب ہوئی اور رنگ ہوا، جب پک گئی تو اور رنگ ہوا، بھائی کئی رنگ بدلتی ہے، معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ اس کے ذریعے اللہ ایسی کھیتی نکالتے ہیں جو کئی کئی رنگ بدلتی ہے، یہ ترجمہ کر لیں۔ ثم یخرج به زرعا مختلفا الوانہ، پھر اس کے لیے نکالتے ہیں ایسی کھیتی جو کئی کئی رنگ بدلتی ہے، رحمک اللہ۔ تو یہ معنی، یعنی ایک ہی کھیتی ہے وہ کئی کئی رنگ بدلتی ہے، یا اس کے لیے نکالتے ہیں ایسی فصل کو مختلفا الوانہ جس کے رنگ مختلف ہیں، یعنی فصلیں مختلف ہیں، ہر ایک کے اپنا اپنا رنگ ہے بھائی۔ تو دونوں ترجمے کر سکتے ہیں، پہلے ترجمے کے مطابق ایک ہی کھیتی جو کئی کئی رنگ بدلتی ہے، دوسرے ترجمے کے مطابق مختلف کھیتیاں جن کے رنگ مختلف ہیں۔ ثم، تو دوسرا ترجمہ یوں کریں گے، ثم یخرج به زرعا مختلفا الوانہ، پھر نکالتے ہیں اس کے ذریعے ایسی کھیتیاں جن کے رنگ مختلف ہوتے ہیں، ثم یہیج، پھر وہ خشک ہو جاتی ہے، حاج یہیج کے معنی خشک ہونا، ثم یہیج، پھر وہ خشک ہو جاتی ہے، فتراہ مصفرا، پس تو دیکھتا ہے اس کو مصفرا، اس حال میں کہ وہ زرد ہوتی ہے، یعنی پھر تو اس کو زرد دیکھتا ہے، بھئی جب کھیتی پک جاتی ہے اس کا رنگ زرد ہو جاتا ہے۔ ثم یجعلہ حطاما، حطام کا معنی ہے ٹکڑے، چھوٹے ٹکڑے بھائی، یعنی ریزے ریزے بھائی۔ ثم یجعلہ حطاما، پھر اللہ اس کو ریزہ ریزہ کر دیتے ہیں، یہ ترجمہ کر لیں، پھر اللہ اس کو چورا چورا کر دیتے ہیں، بھئی کھیتی جب پک گئی، جب اس میں سے دانے نکالے جاتے ہیں تو کیا کیا جاتا ہے، کھیتی کو چورا چورا کر دیا جاتا ہے۔ الم تر ان اللہ انزل من السماء ماء، کیا تو نے دیکھا نہیں کہ اللہ نے نازل کیا آسمان سے پانی، فسلکہ ینابیع فی الارض، پس چلا دیا اس کو زمین کے چشموں میں، ثم یخرج به زرعا، پھر نکالتا ہے اس کے ذریعے ایسی کھیتی مختلفا الوانہ جو کئی کئی رنگ بدلتی ہے، ثم یہیج، پھر وہ خشک ہو جاتی ہے، فتراہ مصفرا، تو اسے زرد دیکھتا ہے، ثم یجعلہ حطاما، پھر اسے چورا چورا کر دیتا ہے، یا یوں کر لیں، ثم یجعلہ حطاما، پھر اسے ریزہ ریزہ کر دیتا ہے، ان فی ذلک لذکرا لأولی الالباب، بے شک اس کے اندر البتہ نصیحت ہے عقل والوں کے لیے، بے شک اس کے اندر البتہ نصیحت ہے عقل والوں کے لیے، عقل والے اس سے بڑی نصیحت اور بڑی عبرت حاصل کر سکتے ہیں، کہ جس طرح کھیتی جو ہے ایک بیج سے ایک پودا اگتا ہے اور بڑھتا چلا جاتا ہے، یہاں تک کہ اپنے عروج کو پہنچتا ہے، بڑا حسین و دلکش دکھائی دیتا ہے، اور پھر وہ خشک ہو جاتا ہے اور چورا چورا ہو جاتا ہے، ذرہ ذرہ اور ختم ہو جاتا ہے، اور پھر ختم ہو جاتا ہے، اسی طرح انسان کی پیدائش ایک نطفے سے ہوتی ہے اور پھر وہ بڑھتے بڑھتے جوانی تک پہنچتا ہے، تمام قوتیں عروج پر ہوتی ہیں، بڑا حسین و جمیل دکھائی دیتا ہے، لیکن پھر وقت جوں جوں گزرتا ہے اس پر بڑھاپا آ جاتا ہے، سارا حسن و جمال ساری قوتیں ختم ہو جاتی ہیں، اور پھر بالآخر فنا ہو کر زمین میں مل جاتا ہے، ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے بھائی۔ سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور پھر اس کے بعد اسی فصل کے بیج سے اسی سے اللہ دوبارہ نئی فصل اگا دیتے ہیں،
تو اسی طرح اللہ پھر اس انسان کے جو ذرات ہیں اسی کو دوبارہ بنا کر پھر نئی زندگی اس کو دے دیں گے. بھائی چلیے بس بھائی, ھذا ھو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.